औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम जिन जान पाकिस्तान जी। आप कह रहे होंगे कि मैं इस तरह से क्यों लेटा हुआ हूँ। इसलिए मेरी कमर में दर्द है जिसकी वजह से ज्यादा बैठ नहीं सकता। आगे मैंने 3 वीलॉग किए हैं बैठ के, अब दर्द होने लग गई थी तो मैंने कहा चलें आपसे माजरत भी कर लेता हूं इस बात पर। जिन जान पाकिस्तान जी, गुजारिश ये है कि जो कुछ भी आपने ये देखा है, ये जो निजाम जैसे चल रहा है, जो आपके इल्म में है कि हमें एक समझ लें दलदल में धकेला जा रहा है दिन ब दिन, किसी वक्त भी, क्योंकि ये साजिश है पाकिस्तान को तोड़ने की। आगे भी तो इन्होंने ही की थी ना, जिन्होंने पहले तोड़ा है पाकिस्तान, वो अब भी तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ये बात याद रखिएगा, ये पाकिस्तान के वफादार नहीं है, ये मैं सच कह रहा हूं आपको, वरना इतना जुल्म कभी भी ना करते। ये जो जुल्म किया ना इन्होंने, अपने बाजुओं पर अपनी ताकत का मुजाहरा किया है, जो लोगों पर गोलियां बरसाई हैं इन्होंने, जो अपने हलफ की गद्दारी की है, जो इन्होंने हलफ, क्या इनके हलफ में ये भी शामिल है कि अपनी अवाम को गोलियां मारेंगे? ये तो अल्लाह का नाम लेके हलफ उठाते हैं। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी, जो कुछ इन्होंने किया है, वादा उला शरीक की कसम, मैं आपको कसम खाकर कहता हूं कोई भी ना करता। जिन जान पाकिस्तान जी, 2 दिन पहले की बात है, मैंने एक क्लिप देखा, एक औरत है जो कि तकरीबन 80 साल से ऊपर उसकी एज है, और उर्दू में वो बोल रही है, और इतनी वो गुफ्तगू उसने की है। उसने कहा हमें हमारे घर मत तोड़ो, हमें इंडिया भेज दो, वो हमें मार देंगे वो अलग बात है, घर तो नहीं तोड़ेंगे। घर ही तो इंसान के पास एक चीज है। ये जो घर तोड़ रहे हैं, ये 15,000 घर है जिन जान पाकिस्तान जी, कोई छोटी मोटी जगह नहीं है वो। वहां इनका प्रोग्राम है, जर्नैलों की आंख में वो जगह आ गई है, क्योंकि इस्लामाबाद बढ़ रहा है, फैल रहा है, आपको पता है। तो ये इस्लामाबाद के अंदर आएगा, ये अरबों, क्या ट्रिलियंस ऑफ डॉलर की जगह है, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर। खुदाए अजीम की कसम खा के आपको कहता हूं, ये कोई सस्ती जगह नहीं है। ये करोड़ करोड़ रुपए का, 5-5 मरले का, 10-10 मरले का, 2-2 करोड़ रुपए का प्लाट इन्होंने बेचना है। उसको बना संवार के, उसके बागात बना के, ये कर वो कर, कि ये DHA स्कीम है। तो ये तो इनकी वारदातें हैं, ये वारदाती हैं सारे जिन जान पाकिस्तान जी। इन्होंने आज तक 78 सालों में वारदातें ही की हैं। पाकिस्तान का इन्होंने कुछ नहीं सोचा, इन्होंने ना पाकिस्तान का सोचना है। ये आप सोचेंगे, आप जिन जान पाकिस्तान जी, आप ही उठेंगे, आप ही बाहर निकलेंगे, आप ही इनको बताएंगे कि हम एक जिंदा कौम है। फिलहाल तो आप एक मुर्दे की शक्ल आपने अपनाई हुई है, कोई बात नहीं, मुझे पता है गोली से डर लगता है, समझ रहे हैं ना। इन्होंने ये सोचकर आपको डराया कि डरने वाला, डरता हर कोई है, डराने वाला होना चाहिए। तो इन्होंने आपको डराया, आप डर गए, और कोई बात नहीं। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी, ये जो खौफ के बुत है ना, इनको आपको तोड़ना पड़ेगा। ये बार बार कहते हैं ना खौफ के बुत टूट गए, कोई नहीं टूटा, उसी तरह कायम है। ये आप तोड़ेंगे तो टूटेंगे। कब टूटेंगे? जब आप घर से ये नियत करके निकलेंगे कि हमने अपनी आजादी छीननी है, मांगनी नहीं है, मुफाहमत से नहीं, मजामत से। इनकी मुरम्मत करेंगे तो ये ठीक होंगे। ये अब आप पे गोली नहीं चलाएंगे, ये मुझसे आप लिखवा लें, ये आपको मैं सच कह रहा हूं, अब आप पे गोली नहीं चलेगी, क्योंकि पूरी दुनिया इस बात पर पहले ही इनको इतना जलील कर चुकी हुई है कि इनकी वैल्यू क्या है। स्वाय ट्रंप साहब, उनकी अपना पता कटने वाला है, ये बात याद रखिएगा। इलेक्शन आ रहे हैं, मिड टर्म, फारग है वो। जो उसकी मकबूलियत थी ना 60%, अब 25% भी नहीं है।
آپ دیکھیے گا کہ وہ کتنی زبردست شکست ہوتی ہے اسے، اس لیے کہ جنگ ہمارا کام نہیں، پوری دنیا میں امن ہونا چاہیے، ہمیں بھی جنگ میں دھکیلا جا رہا ہے بلا وجہ، کبھی پیسوں کا لالچ دے رہے ہیں، کبھی کوئی، اب دیکھیں نا ہم نے کیا معاہدہ کیا سعودی عرب سے، انہوں نے $3 ارب دے دیا ان کو، $2 ارب انہوں نے یو اے ای کو واپس کرنا ہے، $1 ارب یہ کھا جائیں گے، انہوں نے کیا کرنا ہے، آگے نہیں کھایا انہوں نے، تو یہ سب ایک ملی بھگت ہے، پوری دنیا کا نظام اس جنگ نے برباد کر دیا ہوا ہے، اور ایران کسی صورت میں اپنا یورینیم واپس نہیں کرے گا، یہ آپ بات یاد رکھیے گا، مر جائے گا وہ، انہوں نے ایک دن ایسا آئے گا نیوکلیر پاور بنے گا، میں بھی پاسبل ہے کہ وہ بن چکا ہو، دھماکہ ہی کرنا ہے نا تو اوپن ہو جائے گا، کبھی انہوں نے بنا دیا، سب کچھ تو وہ لگے تو ہوئے ہیں بڑی دیر کے، وہ ہمارے پاس بھی 1985 سے ایٹم بم تیار تھا، جنرل ضیاء کر گیا تھا، یہ بات آپ یاد رکھیں، یہ دھماکہ تو ہوا 97 میں، یہ کون سے سن میں، جس بھی سن میں ہوا، یہ اس وقت بن گیا تھا، جنرل ضیاء ہی ختم ایسے بنا کے چلا گیا ہوا، اس نے زندگی میں اگر کوئی اچھا کام کیا تو وہ یہ کیا ہوا، باقی تو اس نے بدکاروں والی، بغیرتوں والی، بے شرموں والی زندگی گزاری ہے، ظلم کیا اس نے بھی، لیکن یہ ایک کام اچھا کر گیا وہ کہ ہمیں نیوکلیر پاور بنا گیا، تو یہ ہے جن جان پاکستان جی، ہم تو اوورسیز پاکستانی ہیں، امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں یہاں، ہمیں تو کوئی تکلیف نہیں، سمجھ رہے ہیں، ہمیں ٹرمپ سے کوئی تکلیف نہیں ہے، آپ یہ اندازہ لگا لیں نا جن جان پاکستان جی کہ ہمیں کوئی تکلیف نہیں یہاں، یہ ایسی قوم ہے کہ ایک بندہ مرے تو پورا ملک باہر آ جاتا ہے، جن جان پاکستان جی، یہ پاکستانی قوم تھوڑی ہے، وہ ایک آپ کو سیاہ فام ایک بندے کو انہوں نے مارا تھا، اس کی گردن پہ پولیس والے نے وہ پاؤں رکھ کے، تو وہ کہتا رہا کہ میں مر جاؤں گا، مجھے سانس نہیں آ رہا، تو اس نے اسے نہیں چھوڑا، اپنا گھٹنا اس نے رکھا جب تک وہ مرا نہیں، جب وہ مر گیا پورا ملک باہر تھا، یہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ ان دنوں میں کیا ہوا امریکہ میں، آپ یقین جانیں اتنا زبردست قسم کا طوفان آیا تھا کہ لوگوں کی دکانیں، کیونکہ یہ تو انشورڈ ہوتی ہیں، یہ دے دیتے ہیں پیسے، لوگوں کی دکانیں توڑ دی، سامان لے گئے، اور آپ یقین جانیں اتنے کالے نہیں تھے جتنے گورے تھے اس میں ملوث، کہ تم بندہ کیوں مارا، آخر کار بات کہاں ختم ہوئی، 350 ملین اس کے گھر والوں کو دیا، اور وہ جس نے گوڈا رکھا تھا گھٹنا اس کے گردن پہ، وہ آج تک اندر ہے، ایسے ہی بندہ کو مار دینا، کوئی اتنا بھی راستے میں نہیں پڑا ہوا کہ جس کو مرضی گولیاں مارتے جاؤ، انہوں نے جو مار لی ہوئی ہیں نا وہ کافی ہیں، اب یہ گولی نہیں چلائیں گے آپ پر، یہ میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں، آپ دیکھ لیجئے گا، اب یہ گولی نہیں چلائیں گے، ان کو پتا ہے اب گولی چلے گی نا تو ہم چل جائیں گے، کیونکہ پٹاخے تو ان کے اندر بھی ہیں جو ٹھا ٹھا بولیں گے، دیکھ لیجئے گا آپ، یہ پھٹ جائیں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، انہوں نے جو ظلم کیا ہے نا اپنی قوم کے ساتھ، جب بھی ہوتا ہے یار اپنے ہی ملک فتح کر لیتے ہیں، یہ وہ آ گئے کون جی بوٹوں والے آ گئے، درم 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 یہ قبضے کر لیتے ہیں ہر چیز پہ، کون سی ایسی چیز، کون سا ایسا محکمہ ہے جس پر ان کی اجارہ داری نہیں، ان کا قبضہ نہیں ہے، یہ مجھے بتائیں، پاک فوج ہماری جن جان، اللہ کی قسم پاک فوج کو ہم اپنے دل سے محبت کرتے ہیں، لیکن ان جرنیلوں سے محبت ہمیں نہیں ہے، یہ آپ کو بتا دیں، ان سے نفرت ہے، اس قدر نفرت ہے کہ آپ کو، انہوں نے نفرت کا بیج بو دیا خود ہی، عمران خان نے ہمیں جگا دیا کہ تم ان کی نفرت کی بھیٹ چڑھ رہے ہو، تو کب تک یہ ہمیں چڑھائیں گے، انشاءاللہ آنے والا ہے وقت،
جب بھی کال آئے آپ کو نکلیں اللہ کا نام لے کر، انشاءاللہ فتح آپ کی ہوگی۔ حق پہ آئیں، حق و باطل جنگ تو جب بھی ہارا ہے باطل ہارا ہے، حق کو کسی نے نہیں ہرایا۔ اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و ایمان میں رکھے آپ کو۔ جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ اوئے گولی کیوں چلائی ہو؟ السلام علیکم۔